افغانستان میں طالبان کی حکومت گرنے کے بعد عورتوں نے اپنی پیش رفت کے لیے مختلف طریقے ڈھونڈ نکالے۔ ان میں سے کچھ میڈیا کے ذریعے کامیاب ہوئیں۔ رابعہ بلخی افغانستان میں عورتوں کا سب سے پہلا ریڈیو اسٹیشن ہے۔ یہ ریڈیو اسٹیشن 2003 کو مزار شریف میں ایک کنیڈین NGO کی بدولت تعمیر کیا گیا تھا۔ وہ بینا ساحل خیل اندیش اسٹیشن کو فعال رکھتی ہیں اور ان کا کہنا ہے کہ زیادہ تر پروگرام عورتوں کی تعلیم و تربیت میں اضافہ کرتے ما ہیں۔ امروز بر شرمنده میتیم که اونا زن آگاهی بیشتر پیدا کنن در مسائل اجتماعی و حقوقی سیاسی در افغانستان و نسبت به خودشون. این نیاز امروز زن افغان است که باید بدانه. پروگرام کے میزبان اکثر مزار شریف میں عورتوں کو درپیش مشکلات پر بحث کرتے ہیں، جن میں خاندان، شادی، رسم و رواج اور معاشرتی مسائل جیسے موضوعات بھی شامل ہیں۔ البته مشکل فامیلی است که من میخواهم که تحصیلات خود ادامه بدم، اما فامیلم نمیماند که من تحصیل خود ادامه بدم. خب خواهر عزیز، ما در این باره مشورت داریم. خب تشکر از شما خواهر عزیز که با ما به تماس شدین. حتما مشکل شما را با مشاور حقوقی برنامه در میان میگذاریم تا راه حل مشکل شما را پیشنهاد کنند. تشکر از تماس شما خواهر عزیز. حالیہ چند سالوں میں اس ریڈیو اسٹیشن کو سننے والوں کی تعداد بڑھ گئی ہے، جن میں عورتوں کے ساتھ مرد بھی شامل ہیں۔ دستاورد خوب که ما داریم یکی خو حاضر شدن خانم‌ها و خانواده‌ها در برنامه رادیو، در میان گذاشتن مسائل خصوصی حقوقیشان با ما و شنونده هست. افغانستان ابھی ایک قدامت پسند معاشرہ ہے۔ تمام لڑکیاں تعلیم حاصل نہیں کر سکتی۔ حال ہی میں طالبان نے لڑکیوں کے چند اسکول زبردستی بند کر دیے ہیں۔ جو عورتیں اپنی زندگی کے فیصلے خود کرنے کے قابل ہوتی ہیں، ان کو بے حد محنت کرنی پڑتی ہے۔ خب دقیقا هر دختر خانمی که بخواه که در رسانه کار کنه، اگر با مخالفت فامیلش مواجه نشوه، طبعا که با مخالفت اقاربش و یا هم خویشاوندانش و دوستاش پیدا میشه کسایی که مخالفت میکنن، ولی این ضرور است به خاطر از اینکه در یک رسانه هر دختر خانم کار میکنه باید مبارزه کنه در مقابل همین مشکلات